وصلي على محمد عبدك ورسولك وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات توکل کی حقیقت اسلام اور تربیت اولاد کے نام سے ایک کتاب ہے اس میں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ نقل کیا گیا ہے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی قوم سے ملے جو کچھ کام کاج نہ کرتے تھے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تم لوگ کیا ہو انہوں نے جواب دیا کہ ہم تو متوکلین ہیں سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تم جھوٹ کہتے ہو متوکل تو در حقیقت وہ شخص ہے جو اپنا غلہ زمین میں ڈال کر اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اور فرمایا تم میں سے کوئی شخص کام کاج سے ہاتھ کھینچ کر بیٹھ کر یہ دعا نہ کرے کہ اے میرے پیارے اللہ مجھے رزق عطا فرما دے حالانکہ وہ جانتا ہے کہ آسمان سے سونا چاندی نہیں برسا کرتے اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بزرگ ہیں جنہوں نے غرباء و فقراء کو اس بات سے روکا کہ وہ کام کاج چھوڑ کر لوگوں کے صدقات و خیرات پر تکیہ کر کے بیٹھ جائے چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا اے غرباء و فقراء کی جماعت اچھائیوں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جاؤ اور مسلمانوں پر بوجھ نہ بنو